ایک روز ایک عورت حضرت غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کرنے لگی کہ حضور دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد عطا فرمائے۔ آپ نے مراقبہ فرما کر لوہے محفوظ کا مشاہدہ فرمایا تو پتا چلا کہ اس عورت کی قسمت میں اولاد نہیں لکھی ہوئی تھی۔ پھر آپ نے بارگاہ الہی میں دو بیٹوں کے لیے دعا فرما دی۔ بارگاہ الہی سے ندا آئی کہ اس کے لیے تو لوہے محفوظ میں ایک بھی بیٹا نہیں لکھا ہوا اور آپ نے دو بیٹوں کا سوال کر دیا۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے تین بیٹوں کے لیے سوال کیا تو پہلے جیسا جواب ملا۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے چار بیٹوں کے لیے سوال کیا، پھر بھی وہی جواب ملا۔ پھر آپ نے پانچ بیٹوں کا سوال کیا مگر جواب وہی ملا۔ پھر آپ نے چھ بیٹوں کا سوال کیا تو پھر وہی جواب ملا۔ پھر آپ نے سات بیٹوں کا سوال کیا تو ندا آئی، اے غوث اتنا ہی کافی ہے، اور یہ بھی بشارت ملی کہ اللہ تعالیٰ اس عورت کو سات لڑکے عطا فرمائے گا۔